औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी, आप सब के लिए दुआ करते हैं अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। दोस्तों, कुछ मसरूफ़ियात की वजह से मैं वीडियोज़ नहीं बना सका, तो आज आपके लिए आपकी खिदमत में एक कुश्ता बनाने का एक तरीका बताता हूँ। कुश्ता सुमल फार, कुछ लोग इसको संख्या भी कहते हैं। अक्सर दोस्तों के इसरार पे मैसेज कॉलें आती हैं कि कोई हकीम साहब कोई कुश्ता बनाने का तरीका बताएं। तो ये मेरे उन भाइयों के लिए एक तोहफ़ा है। 40 साल की उम्र से ऊपर के जितने भी मेरे भाई हैं, वैसे तो मैं इसको 35 साल वाले मरीज़ अगर भी आ जाता है तो ये मैं उसको भी दे देता हूँ। अगर 40 साल के ऊपर 70 साल 80 साल की उम्र तक के जितने भी लोग हैं, मर्दानी कुव्वत के शिकार हैं, फक्कियाँ सफूफ वगैरह खा खा के वो परेशान हो गए हैं। मर्दानी कुव्वत अक्सर उन लोगों को लिए ये जिनका ढीलापन होता है, बीवी के पास जाते हैं, एक मर्तबा 2 मर्तबा हो गया, फिर नहीं होता, शहवत भी पैदा नहीं होती जिस्म जान सही है लेकिन मसाने में ताकत नहीं है, ढीलापन है। इसके खाने से नफ्स लोहे की तरह सख्त हो जाता है। लेकिन प्लीज़ मेरी बात को ज़रा समझना। सबसे पहले आप जितना दिन ये दवाई खाएं और हमेशा के लिए अपने मैदे का ख्याल रखा करें। जिन लोगों के मैदे सही काम नहीं करते, उन्हीं लोगों को मर्दानी कुव्वत में की कमी हो जाती है। जो लोग मेरे भाई नफ्सियाती मरीज़ हैं, कि कुछ हमारे भाई नफ्सियाती होते हैं, जी मुझे मर्दानी कुव्वत में कमी आ गई है, मैं बीवी के पास गया, आज टाइम नहीं लगा। मेरे भाई ऐसा नहीं होता। और जिन लोगों को कितने कितने दिन इंतशार ही नहीं होता, आपने सुना होगा कि सन्यासी पहले दौर में आया, उसने फलां बंदे को कख दिया, कख उसने ऐसा कमाल किया कि एक बंदा मेरे पास है, कहने लगा जी मुझे फलां एक सन्यासी गुजरा, उसने मुझसे खाना खाया, मैंने खाना खिलाया, उसने मुझे 2 कख दिए, 2 कख दिए और मैंने ज़िंदगी में दोबारा मुझे दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। मेरे भाई वो दवाइयाँ अब भी हैं, लेकिन आप इतना सोचें कि जो कख है ना, वो अब सोने के भाव में चले गए हैं। रिजल्ट वही है जो पहले बुजुर्ग दिया करते थे। तो ये जो मैं नुस्खा बता रहा हूँ, आप इसको बनाएं। अगर बना नहीं सकते, आप मुझसे बनाए भी मंगा सकते हैं। अगर आप बना रहे हो, आपको कहीं बनाने में कोई मसला हो रहा है, कोई समझ नहीं आ रही, आप मुझे कॉल करें, मैं आपको तरीका बताऊँ, आप बनाएं। इंशाअल्लाह आपका पैसा ज़ाय नहीं होगा। तो जितने भी मेरे मायूस भाई हैं, इसको बनाएं इंशाअल्लाह। जो कहते हैं ना कि सन्यासी मिला था, एक कख दिया था, ये वही कख है। वो भूल जाओगे, बाकी दवाइयाँ साइड पे करो, इसको खाओ इंशाअल्लाह अज़ीज़। आजकल के जो इसका माहौल है, जो इसका आजकल की हमारी खुराकें हैं, तो इस दौरान इसको सिर्फ आपने 27 दिन ये 27 कख खाने हैं। इसकी खुराक कितनी है? सिर्फ 2 चावल की वज़न के बराबर आपने ये दवाई इस्तेमाल करनी है, सुबह निहार मुँह मक्खन के साथ या मलाई के साथ। और दिन में रात में दूध ज़्यादा पिएं। अगर आपके पास देसी घी है, देसी घी ज़्यादा खाएं, दूध ज़्यादा पिएं, तो ये दवाई आपके ऊपर सोने पे सुहागा काम करेगी।
اور جو میرے بھائی مزدور ہیں اگر دودھ نہیں پی سکتے تو پلیز اس دوائی کو نہ کھائیں پھر، کیونکہ دوائی اس کاک کو کھانے سے یہ دودھ جتنا پیو گے ہاضمہ ہوگا، جب پھر آپ کے پاس دودھ نہیں ہے تو پھر پلیز یا پھر خرچہ کریں، روزانہ 1 کلو دودھ لازمی پیا کریں، کم سے کم 1 کلو دودھ روزانہ، آدھا صبح آدھا شام کو، جیسے کہ کہتے ہیں جی ہم نہیں 1 پاؤ نہیں پی سکتے، 3 ٹائم کر کے پئیں، لیکن 1 کلو دودھ اس کے ساتھ ضرور پینا ہے۔ تو نسخہ نوٹ فرما لیں، مستغی رومی خالص پیور 50 گرام خالص لینی ہے، 2 نمبر ہے وہ نہیں لینی، 4 پیسے زیادہ دے دو لیکن خالص چیز لو۔ سم الفار 10 گرام، سیاہ مل جائے سفید مل جائے پیور ہو، 10 گرام کی ایک ڈلی لینی ہے۔ اس میں پاؤڈر نہ دیں، ان کو بولو کہ یار مجھے 10 گرام کی ایک پوری ڈلی کر دو، وہ ڈلی لے لیں۔ 1 پاؤ کوئلے لے لیں، کوئلے، دیکھو ہم اس کو اپلوں کی آگ میں دیتے ہیں، لیکن میں آپ کو آسانی سے، کہ آپ شہر میں رہتے ہیں، آپ کے پاس گوبر والے اوپلے نہیں ہیں، آپ جی ہم نے کیسے 30-35 کلو کی آگ دینی، تو آپ اس کو کوئلے کی آگ پہ پکائیں، آپ کا کشتہ تیار ہے، وہی رزلٹ۔ تو کوئلے آپ نے لینے ہیں 1 پاؤ۔ اب آپ نے اس مستغی رومی کو پاؤڈر کر لیں، 1 کٹوری لیں چھوٹی سی جس کی، یہ جو مستغی رومی ہے اس کو آدھا نیچے بچھا دو، اور وہ جو سم الفار ہے اس کے اوپر رکھ کر یہ آدھی اس کے اوپر یہ پاؤڈر دوسرا رکھ دو، اس کو کسی چیز سے ڈھانپنا واپنا نہیں ہے۔ اب آپ نے کوئلے کو چھوٹا چھوٹا ٹکڑے ٹکڑے کر کے ایک ایسی جگہ پہ آگ دیں جہاں پہ یہ آب و ہوا نہ ہو، ہوا کی وجہ سے اس کی جو گرمی ہے وہ کم ہوگی، تو جو سنکیا ہے وہ کچا رہ جائے گا۔ الگ کسی کونے میں اس تغاری رکھ دو، کوئی چھوٹا برتن رکھ دو، اس میں یہ اوپلے رکھ دو، اس اوپلوں میں اس کو کوئی پیٹرول کوئی تیل کوئی شاپر وغیرہ لگا کے اس کو آگ لگا دو، اور اسی آگ کے اوپر آپ نے جب دیکھیں کہ یہ آگ جل چکی ہے، اوپر کے کوئلے کچھ چند جل چکے ہیں، تو وہ کٹوری ہے جو اس کے اوپر رکھ دو آرام سے، خیال کرنا اٹھانے میں رکھنے میں یہ جو پاؤڈر ہے مستغی رومی کا یہ ہٹ کر سنکھیا الگ نہ ہو جائے، اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اس 1 پاؤ کوئلے کی آگ پہ آپ اس کو ایک چھوٹے سے پیپ کے ساتھ پھونکتے رہیں، اگر کہیں بجھ جائے تو جب یہ 1 پاؤ کوئلے ٹھنڈے ہو جائیں، اس کی آگ ختم ہو جائے، ٹھنڈے ہونے پر آپ اس کو نکال لیں، یہ تیل بن جائے کچھ ہو جائے، آپ نے اس کو نکال کر صاف کر کے جو آپ کے پاس سنکھیا کی ڈلی ہے وہ نکال کر اس کو کھرل کریں۔ 3 گھنٹے کا آپ نے اس کو چینی کے کوئی برتن ہے آپ کے گھر میں تو اس سے یا حمام دستہ کسی سے لے لیں گے چینی والا، اس میں آپ نے لگاتار 3 گھنٹے کھرل کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو آدھا گھنٹہ آج کیا، آدھا گھنٹہ شام کو کرو، آدھا گھنٹہ صبح، کوئی حرج نہیں۔ اب آپ اس کو کسی شیشے کے برتن کی کسی شیشی میں اس کو پا کے محفوظ رکھ دینا ہے۔ تو مقدار خوراک اس کی صرف ہے 2 چاول، زیادہ نہیں کھانا، نہار منہ مکھن میں ملائی میں رکھ کر نگل لیں، اوپر دودھ پئیں، کم سے کم 1 کلو دودھ روزانہ پئیں۔ انشاءاللہ العزیز میرے جتنے میں میرے بھائی 40 سال سے اوپر والے ہیں، اوپر کی عمر رکھتے ہیں،
کسی دوا کو کھانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے اس نسخے کو کھائیں، انشاءاللہ مردانی قوت ایسی آئے کہ 10 جوانوں کی جیسی مردانی قوت آپ میں آئے۔ صرف یہ آپ نے 27 دن استعمال کرنا ہے، اس کے بعد نہیں کرنا، کیونکہ اس کی قوت، مردانی قوت پھر آپ سے برداشت نہیں ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک اللہ حافظ۔